سر آگے بس ٹھیک ہے بس ارے بس کہاں لے جا رہے ہو یار آپ کو معلوم ہے کیا آپ کو نہیں معلوم ہے نا تو کہاں کے لیے اتنا کود رہے ہو آپ کو یہاں پر ہم لوگ ہیں نا ڈیوٹی پہ جے مہا بولو جے مہاکال صاحب جے مہاکال ہاں اوپر ہی بابا مہاکال نے 8-9 سال کے بعد واپس نہیں 14 سال 14 سال بنواس ختم میں ابھی فوٹو ہی دیکھ رہا تھا بنواس ختم ہو گیا آئیے